دیکھیں اس کے اوپر جو بھی فیصلہ امریکہ کرے گا وہ میوچول ہوگا، وہ ہم ڈپلومیٹک ریلیشنز کے اندر ایک میوچول ہوتا ہے. پاکستان میں جو امریکہ کی امبیسی ہے بہت بڑی ہے اور بہت زیادہ ڈپلومیٹس ہیں ان کے یہاں پہ. اگر وہ ہمارے اوپر کوئی پابندی لگائیں گے تو ریسیپروکل بیسس پہ ہمیں لگانی پڑے گی. میں دعا کرتا ہوں کہ ہم اس نہج پہ نہ آ جائیں. بالکل یہی ہے کہ اس سے کیا آپ حاصل کریں گے، مطلب پاکستان کے اگر لوگوں پہ یہ شک کیا جاتا ہے کہ وہ جاسوسی کرتے ہیں اور ان کی موومنٹ کو ریسٹرکٹ کرنا ہے، تو پھر پاکستان میں بھی اس طرح کے تاثرات پیدا ہوں گے، تو یہ دونوں ملکوں کے لیے اچھا نہیں ہوگا.